اما بعد قال الحسين عليه السلام هنا للظالم خصما وللمظلوم عونا. محترم عزاداران سيد الشهداء علاقه خاتم کے علماء سادات نوجوانوں آج یہاں ہم اس لیے جمع ہو گئے ہیں کہ کل عاشور کے دن بلتستان کا پرامن علاقہ بلتستان جسے مدینہ اہل بیت کہا جاتا ہے امن کا گہوارہ کہا جاتا ہے یزیدیوں کے ہاتھوں ایک ناگوار واقعہ پیش آیا. ہمارے علاقے غواڑی میں یزیدیوں نے عزاداروں پر پتھراؤ کیا، عزاداران حسین کو زخمی کیا. عزاداران حسین پہ پتھراؤ کرنے کے بعد علم ابو الفضل عباس پہ پتھراؤ کیا اور اسی طرح مسجد میں آپ دیکھ سکتے ہیں مسجد پہ پتھراؤ کیا. آج ہم یہاں احتجاج کرنے کے لیے بیٹھے ہیں. میں عرض کرنا چاہتا ہوں ہمارا مذہب، ہمارا دین، ہمارا اسلام امن کا درس دیتا ہے. ہمارا دین انسانوں کی بات نہیں، کسی جانور کو بھی اذیت دینے سے، نقصان دینے سے گریز کرنے کا درس دیتا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں یہ ہماری آواز ہے، ہمارے علماء کی آواز ہے، ہمارے نوجوانوں کی آواز ہے. کل یہ جو واقعہ ہوا ہے، کل یہ جو علم عباس کی توہین کی ہے، مسجد صرف شیعوں کی نہیں ہوتی، تمام مسلمانوں کے لیے قابل احترام ہوتی ہے. لیکن مسجد پہ پتھراؤ، علم پہ پتھراؤ، عزاداروں پہ پتھراؤ، میں کہتا ہوں یہ مسلمانوں کی سیرت نہیں ہے، یہ کلموں لوگوں کی سیرت نہیں ہے، یہ تو میں کہتا ہوں سراسر یزیدیوں کی سیرت ہے، ان کا کام ہے. اے مٹھی بھر لوگوں، یہ پیغام سن لے، قائد بلتستان علامہ شیر محمد حسن جعفری نے اپنی پوری زندگی ہمیں یاد ہے، جہاں امن کانفرنس ہوا تمہیں مہمان خصوصی کے طور پر بلایا گیا، جہاں بلتستان کے حوالے سے پروگرام ہوا تم لوگوں کو عزت دی تھی، تم لوگوں کو اپنا بھائی بنا کر رکھا تھا، اور ہمارا یہ عقیدہ آج بھی تھا تم یہاں بلتستان میں اقلیت کے طور پر ہو، مگر آج تک ہم نے تمہارا احترام کیا، تمہیں ایک مسلمان ہونے کے ناطے کچھ نہیں کہا، ہم نے جگہ جگہ تمہاری عزت کی ہے، جگہ جگہ تمہارا احترام کیا ہے، لیکن آج تم آستین کا شام پر کر نکل رہے ہو. تمہارے نام نہاد ملاؤں کی حکومت سلیمانی ہونے والی ہے،
شاید تم نے سوچا کسی یزید کی حکومت کی بنیاد بن رہی ہے۔ اے سود عرب کے دسترخوان پہ پلنے والے، اے دسترخوان بنی امیہ پہ رزق کھانے والے، علم نے تمہیں کیا بگاڑا تھا؟ اس مسجد نے تمہارے کیا بگاڑا تھا؟ تو آزادوں نے تمہارے کیا بگاڑا تھا؟ اگر تم نے بلتستان میں رہنا ہے، اگر تمہیں بلتستان میں رہنا پسند ہے، اگر تمہیں پہلی کی طرح عزت سے بلتستان میں رہنا ہے، ہم سمجھتے ہیں تمہاری کوئی قدر و قیمت اب نہیں رہی۔ اب تو تمہاری راز کھل گیا، اب تو تمہیں جو تمہارے آبا و اجداد نے درس دیا تھا، اسی لیے امام حسین علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تھا، زیارت عاشورا میں ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم صرف جو امام حسین علیہ السلام کو شہید کیا ہے انہیں قاتل نہیں سمجھتے۔ زیارت عاشورا کا یہ درس ہے، جنہوں نے مولا کو شہید کیا اس پر بھی لعنت ہے، جنہوں نے مولا کو شہید کرنے کے لیے زمین فراہم کیا اس پر بھی لعنت ہے۔ جو مولا کے شہید ہونے پہ خاموش رہا وہ بھی لعنتی ہے، اور جو مولا کے جلوس و عزاداری کے لیے دشمنی پہ اتر آتے ہیں ان پر بھی لعنت ہے۔ اس لیے حکومت وقت کو پہلے سے پتا تھا اس واقعات کا،
भी अपना ख्याल फरमाएं, जो दूर दूर से यहाँ खड़े हैं उनसे हम माजरत चाहते हैं कि इंशाल्लाह बहुत जल्दी आप लोगों को कर दिया जाए। Let's go!
سلامت یاسین جوان کن معمولی سے کال پر رنگی مدم سے یت کو یقیناً علماء کو سرپرستی یت پائی ظلم کے ثابت ہے ہم نہیں مانتے ظلم کے ثابت ہے ہم نہیں مانتے وقت یزید مرد آباد وقت یزید مرد آباد وقت یزید مرد آباد نئی قائدین پر کنار کارگن ملسد کنار یامان جسمین سے افسر ملسد اگر دی مشرو ازادار کلنا انسان مطول جستارنا ہر روز یہی احتجاج ہوتے رہیں گے بے شک میں ہمیشہ روڑی گو مین لیکن ہر چیز ہی کم پر بحث بھائیں اما ازادار مظلوم کربلا ہی نہیں کم پر محنت کے بے شک ہمیشہ نئے روڑی دو پین میں قسم بزاد ہوں گا کوئی آگے کہے کہ روڑ پھلا کرے گا کسی کے پاپ میں مجال نہیں ہے بے شک یعنی یہ مولا سے غیرہ درست تفسیر اے آمو سے محبت عالم ہے جو چون غیر تو مدہ سے ہو بشک یعنی یہ جل کو کسل میں بین انی علی الموت الا سعادہ اے حسین تو مو سے کسل میں علی موت کو سعادہ دیت ولا آیا ہم عن ظالمین الا پرابا ظالم ملعونہ جسے زندگی گایت پاو یہ مولا حسین انہ معارن پا اے سعزہ دارن کازم ملعونی اپا اے تو پہ تو ایسے کربلا